تمام دیکھنے والوں کو ہم سب کی طرف سے عید مبارک ہو. عید الاضحیٰ دراصل حضرت ابراہیم اور ان کے خاندان کی وہ تاریخی یادگار ہے جب انہوں نے اللہ کے حکم پر اپنی سب سے محبوب چیز پیارے بیٹے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قربان کر دیا. قربانی کا فلسفہ بھی یہی ہے کہ ہم اللہ کی اطاعت کرنے میں جذبات کا اظہار کریں. عید الفطر و عید القربان کی نمازیں واجب ہیں اور ان کا جماعت کے ساتھ پڑھنا ضروری ہے. نماز عید الفطر و قربان کا وقت عید کے دن طلوع آفتاب سے ظہر تک ہے. عید قربان اور عید الفطر کی نماز سورج چڑھ آنے کے بعد پڑھنا مستحب ہے کہ سورج چڑھ آنے کے بعد افطار کیا جائے, فطرہ دیا جائے اور بعد نماز عید ادا کی جائے. قربانی کا اصل مقصد ہے کہ ہم ہر سال اپنے اعمال کا جائزہ لیں. عید الاضحیٰ کے موقع پر آج ہم سب مل کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں یہ عہد کریں گے کہ ہم پوری انسانیت کے لیے کام کریں گے اور ہر انسان کو قدر اور عزت کی نگاہ سے دیکھیں گے اور جتنا بھی ہو سکے دوسروں کی مدد کرنے کی کوشش کریں گے. ہم آپ سب کو عید الاضحیٰ کی دلی مبارک دیتے ہیں کیونکہ عید قربان صبر برداشت رواداری کی تلقین کے ساتھ اسلام کی بقا و سلامتی کے لیے سب کچھ قربان کرنے کا درس دیتی ہے. عید قربان کا مقصد صرف جانوروں کی قربانی دینا قطعی نہیں ہے بلکہ قربانی کا اصل مقصد ہے کہ ہم ہر سال اپنے اعمال کا جائزہ لیں اور اپنی ذات سے وہ خرابیاں ختم کریں جس سے کسی دوسرے کو تکلیف پہنچتی ہو. عید قربان تجدید عہد کا یوم ہے. قربانی کرنے کی فضیلت. ام المومنین حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ذی الحج کی 10 تاریخ کو کوئی نیک عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک قربانی کا خون بہانے سے بڑھ کر محبوب اور پسندیدہ نہیں, اور یہ چیزیں اجر و ثواب کا سبب بنیں گی. نیز فرمایا, قربانی کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کے نزدیک شرف قبولیت حاصل کر لیتا ہے, لہٰذا تم خوش دلی کے ساتھ قربانی کیا کرو. حضرت زہد بن ارقم سے روایت ہے کہ صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, یہ قربانی کیا ہے؟ آپ نے فرمایا, تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. صحابہ کرام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ ہمارے لیے اس میں کیا اجر و ثواب ہے؟ ہر بال کے بدلے میں نیکی ملے گی. حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جس شخص میں قربانی کرنے کی وساط ہو پھر بھی قربانی نہ کرے تو ایسا شخص ہماری عیدگاہ میں داخل نہیں ہوگا. حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں 10 سال قیام کیا اور اس عرصہ قیام میں آپ مسلسل قربانی فرماتے تھے. حضرت علی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدائی سالوں میں صحابہ کرام کی اقتصادی حالت کو پیش نظر قربانی کا گوشت 3 دن سے زیادہ ذخیرہ کرنے سے منع فرما دیا تھا. امت مسلمہ کا اس بات پر اتفاق ہے کہ نماز عید الاضحیٰ سے فراغت کے بعد فوری طور پر قربانی کرنا سب سے زیادہ بہتر ہے, بلکہ کچھ کھائے بغیر نماز عید الاضحیٰ کے لیے جانا اور سب سے پہلے قربانی کا گوشت کھانا عید الاضحیٰ کی سنت میں سے ایک ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا یہی معمول تھا. اس وجہ سے ہمیں پہلے ہی دن قربانی کرنی چاہیے. اگر کسی وجہ سے پہلے دن قربانی نہ کر سکتے ہوں یا چند قربانیاں کرنی ہیں تو 12 ذی الحج کے غروب آفتاب تک ضرور فارغ ہو جانا چاہیے. قربانی کے جانور کی عمر بکرا بکری بھیڑ 1 سال کی ہو, بھیڑ اور دمبا جو ہو تو 6 ماہ کا لیکن دکھنے میں 1 سال کا معلوم ہو, اور گائے بھینس 2 سال کی اور اونٹ 5 سال کا ہو, ان سب جانور پر قربانی کرنا جائز ہے. قربانی کے جانور میں شرکا کی تعداد. حضرت عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ قربانی میں بکرا بکری مینڈھا دمبا 1 شخص کی طرف سے ہے. حضرت جابر نے فرمایا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کا احرام باندھ کر نکلے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حکم دیا کہ ہم اونٹ اور گائے میں 7 آدمی شریک ہو جائیں. قربانی کے جانور کا عیب سے پاک ہونا. عیب دار جانور جس کے 1 یا 2 سینگ جڑ سے اکھڑ گئے ہوں. اندھا جانور, ایسا کانا جانور جس کا کانا پن واضح ہو, اس قدر لنگڑا جو چل کر قربان گاہ تک پہنچ نہ سکتا ہو, ایسا بیمار جس کی بیماری بالکل ظاہر ہو, وغیرہ وغیرہ کی قربانی کرنا جائز نہیں ہے. بھینس کی قربانی کا حکم. جمہور علماء کا اتفاق ہے کہ گائے اونٹ کی طرح بھینس پر بھی قربانی کی جا سکتی ہے. گائے اونٹ کی طرح بھینس کی قربانی میں بھی 7 حضرات شریک ہو سکتے ہیں. خود قربانی کرنا افضل ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قربانی خود کیا کرتے تھے, اس وجہ سے قربانی کرنے والے کا خود ذبح کرنا یا کم از کم قربانی میں ساتھ لگنا بہتر ہے. جیسا کہ حدیث میں گزرا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قربانی میں حاضر رہنے کو فرمایا. قربانی کا گوشت. قربانی کا گوشت آپ خود بھی کھا سکتے ہیں, رشتہ داروں کو بھی کھلا سکتے ہیں اور غربا و مساکین کو بھی دے سکتے ہیں.
علماء کرام نے بعض اثار کی وجہ سے تحریر کیا کہ اگر گوشت کے تین حصے کر لیے جائیں تو بہتر ہے، ایک حصہ اپنے لیے، دوسرا حصہ رشتہ داروں کے لیے اور تیسرا حصہ غربا و مساکین کے لیے، لیکن اس طرح تین حصے کرنے ضروری نہیں ہیں۔ حضرت ام المومنین ام مسلمہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ذی الحج کا مہینہ شروع ہو جائے اور تم میں سے جو قربانی کرنے کا ارادہ کرے تو وہ اپنے بال اور ناخن نہ کاٹے۔ اس حدیث اور دیگر احادیث کی روشنی میں قربانی کرنے والے کے لیے مستحب ہے کہ ذی الحج کا چاند نظر آنے کے بعد قربانی کرنے تک جسم کے کسی حصے کے بال اور ناخن نہ کاٹیں۔ جانور کی قربانی کرتے وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے عظیم الشان عمل کو یاد رکھیں، اور دونوں اللہ کے حکم پر سب سے محبوب چیز کی قربانی دینے کے لیے تیار ہو گئے۔ قربانی کی اصل روح یہ ہے کہ مسلمان اللہ کی محبت میں اپنی تمام نفسانی خواہشات کو قربان کر دے، لہٰذا ہمیں من چاہی زندگی چھوڑ کر رب چاہی زندگی گزارنی چاہیے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں صرف یہی ایک عظیم واقعہ نہیں، بلکہ انہوں نے پوری زندگی اللہ تعالیٰ کی اطاعت و فرمانبرداری میں گزاری۔ جو حکم بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کو ملا فوراً اس پر عمل کیا۔ جان، مال، ماں باپ، وطن، لخت جگر، غرض سب کچھ اللہ کی رضا میں قربان کر دیا۔ ہمیں بھی اپنے اندر یہی جذبہ پیدا کرنا چاہیے، اللہ تعالیٰ کا جو حکم بھی سامنے آئے اس پر ہم خوش و خرم عمل کریں۔ عید قربان کے موقع پر اپنے ارد گرد ان افراد کو بھی یاد رکھنا چاہیے جو کہ اپنے محدود وسائل کے تحت سنت ابراہیم کو ادا کرنے سے قاصر ہیں، بلکہ نفس کی قربانی دے رہے ہیں۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اسلام میں نفس کی قربانی کو ترجیح دی گئی ہے، جس کے تحت ہم سب کو اپنا احتساب کرنا چاہیے۔ عید قربان کے موقع پر ذاتی خواہشات، بے دریغ اخراجات اور شاہ خرچی کے بجائے غربت، افلاس اور فاقہ کشی کی چکی میں پسنے والے اور سیلاب سے متاثرہ ہونے والے غریب عوام کی معیار زندگی کو بلند کرنے کے اقدامات کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے اور اس سنت ابراہیمی کو پورا کرنے کے ساتھ ساتھ ہمیں ہر معاملے میں اخلاص بھی عطا فرمائے۔ ہمارے جو مسلمان بھائی حج کے لیے گئے ہیں، اللہ ان کے حج کو قبول فرمائے اور ہمیں بھی اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے۔